बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं फर्स्ट ईयर के हिस्सा नसर से सआदत हसन मंटो का तारुफ। तो अज़ीज़ तलबा आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, सआदत हसन मंटो 1912 में पैदा हुए और 1955 में उनका इंतकाल हो गया। उनकी जो तारीख़ पैदाइश है वो 1912 है और उनकी जो तारीख़ वफ़ात है अज़ीज़ तलबा वो 1955 है। अज़ीज़ तलबा, सआदत हसन मंटो ज़िला लुधियाना इंडिया में पैदा हुए। ये अपने उनकी जो है वो जाए पैदाइश जो है, पैदा होने की जगह जो है ये याद रखनी है। इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी गए, मगर अपनी तालीमी सरगर्मियों को अधूरा छोड़कर अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया। उन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की और फिर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उन्होंने आला तालीम के लिए दाखिला लिया, लेकिन उनकी जो तालीमी सरगर्मियाँ हैं वो नामुकम्मल रहीं, अधूरी रह गई। उन्होंने तालीम को छोड़ दिया और अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया। अज़ीज़ तलबा, ऑल इंडिया रेडियो लाहौर, ऑल इंडिया रेडियो लाहौर और बम्बई से वाबस्ता रहे, इससे जो है वो मुंसलिक रहे। कई फिल्मी रिसालों की इदारत की और फिल्मों की कहानियाँ और मुकालमे तहरीर किए। अज़ीज़ तलबा, उन्होंने कई फिल्मी रिसाले जो हैं उनकी इदारत भी की और फिल्मों की कहानियाँ और फिल्मों के जो मुकालमे हैं वो भी उन्होंने तहरीर किए। अज़ीज़ तलबा, मंटो ने बाज़ ऐसे समाजी, सियासी और नफ्सियाती मौज़ूआत पर नहायत जुर्रत और फ़नी नज़ाकत के साथ कलम उठाया। फ़नी नज़ाकत अज़ीज़ तलबा कहते हैं बारीक बीनी के साथ, अच्छे अंदाज के साथ उन्होंने जो है उसको तहरीर किया। कलम उठाने का मतलब है कलम से तहरीर करना। कहने का मतलब ये है कि मंटो ने बाज़ ऐसे समाजी, सियासी और नफ्सियाती जो मौज़ूआत हैं, जो मुआशरे के सियासी हैं, मुआशरती हैं और नफ्सियाती मौज़ूआत हैं, उन पर उन्होंने बड़ी बारीक बीनी से, अच्छे अंदाज से जो है वो लिखा और ऐसी कहानियाँ लिखने में कामयाब हुए जो सिर्फ मंटो जैसे अदीब का खासा करार दी जा सकती हैं। उन्होंने ऐसी कहानियाँ तहरीर की हैं जो सिर्फ मंटो जैसा अदीब ही तहरीर कर सकता है, या ये उसी का खासा है, उसी का हिस्सा है, या उसी का ही ये काम हो सकता है। खासा ख़ास काम की तरफ भी इशारा। उन्होंने उर्दू अफसाना निगारी को, जो उर्दू अफसाना है वो लिखने को पुरतकल्लुफ़ ज़ुबान से निजात दिलाकर, पुरतकल्लुफ़ अज़ीज़ तलबा बनावटी ज़ुबान होती है, ख़ुद ब खुद जो है वो मुश्किल से मुश्किल जो है वो लफ्ज़ लाए जाते हैं, काफ़िया आराई की जाती है, तो वो जो बनावटी ज़ुबान अफसाने में इस्तेमाल होती थी उससे जो है वो निजात दिलाकर बेतकल्लुफ़ी की फ़ज़ा से, बेतकल्लुफ़ी अज़ीज़ तलबा सादा ज़ुबान कहते हैं, यानी कि सादा ज़ुबान का उन्होंने इस्तेमाल किया, बेतकल्लुफ़ी की फ़ज़ा से आशना किया और वाकिफ़ किया। उनकी तहरीरों का अहम उन्सर हकीकत निगारी और सच्चाई है। हकीकत निगारी के अज़ीज़ तलबा जो मानी है वो है सच तहरीर करना, सच जो है वो लिखना हकीकत निगारी के मानों में आता है। अज़ीज़ तलबा, मंटो क़यामे पाकिस्तान के बाद बम्बई से लाहौर आ गए। जब पाकिस्तान का क़याम हो गया, पाकिस्तान बन गया, तो सआदत हसन मंटो जो हैं वो बम्बई से लाहौर आ गए, लेकिन यहाँ उन्हें मुआशी तंग दस्ती का सामना करना पड़ा, यानी कि माली तंगी जो है यहाँ आकर उन्हें बर्दाश्त करना पड़ी। उन्होंने ज़िंदगी को एक बाजी की तरह खेला और हार कर भी जीत गए। यानी बाजी के लफ्ज़ी मानी है किसी चीज़ को दाव पर लगाना।
انہوں نے کھیلا ہے زندگی کو اور ہارے بھی ہیں اور ہار کر بھی وہ جیت گئے ہیں۔ اپنی 20 سالہ ادبی زندگی میں انہوں نے سینکڑوں کی تعداد میں کئی 100 افسانے جو ہیں اور ڈرامے یادگار چھوڑے ہیں، انہوں نے لکھے ہیں، تحریر کی ہیں۔ عزیز طلبہ، انہوں نے روایتی تصورات، وہ جو ایک روایتی تصورات تھے، ذہنی خاکے تھے، ان پر کاری ضرب لگائی۔ اگرچہ منٹو کی بے باک اور حقیقت پسندانہ تحریریں، بے باک بے خوف کے معنی میں آتا ہے عزیز طلبہ، اور حقیقت پسندانہ، حقیقت پر مبنی تحریریں بہت سے حلقوں کو ناگوار بھی گزرتی تھی، ان کو وہ ناپسند تھی، ان کو اچھی نہیں لگتی تھی، کیونکہ وہ معاشرے کی حقیقت لکھتے تھے، معاشرے کی سچائی کو اپنے افسانوں میں، اپنے ڈراموں میں بیان کرتے تھے، تو بعض لوگ جو ہیں وہ اس کو پسند نہیں کرتے تھے۔ تاہم وہ اس بات کی پرواہ کیے بغیر، اس بات کی فکر کیے بغیر کہ لوگ کیا کہیں گے، وہ کیا کہتے ہیں نا کہ سب سے بڑا روگ کیا کہیں گے لوگ، تو وہ لوگوں کی پرواہ کیے بغیر کہ لوگ کیا کہیں گے، بے باکانہ لکھتے رہے، بے خوف ہو کر جو ہے وہ تحریر کرتے رہے، اپنے افسانے جو ہے وہ لکھتے رہے، اور انہیں اس ضمن میں کئی عدالتی کارروائیوں کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ان کے بعد افسانوں پر عزیز طلبہ جو ہے وہ کیس بھی ہوئے، اور جو ہے انہوں نے ان کو عدالتوں میں بھی جو ہے وہ جانا پڑا، کیونکہ ان کی تحریریں جو ہیں وہ کہتے تھے کہ یہ معاشرے کے لیے جو ہے وہ اچھی نہیں ہے، ان کی تحریروں کو بعض لوگ جو ہے وہ معاشرے کے لیے ناپسند کرتے تھے۔ لیکن عزیز طلبہ، منٹو جو ہے وہ کہتا یہ ہے کہ اگر آپ اپنے معاشرے سے، اپنے ارد گرد کے ماحول سے جانکاری نہیں رکھتے، واقفیت نہیں رکھتے، آگاہی نہیں رکھتے، تو پھر میری تحریریں پڑھا کریں، آپ کو پتہ چلے کہ آپ کے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے۔ تو وہ معاشرے کی سچائیاں لکھتے تھے، معاشرے کی حقیقتیں لکھتے تھے، تو بعض لوگ اس کو جو ہے وہ پسند نہیں کرتے تھے، اس لیے ان پر جو ہے وہ مقدمے بھی کرتے تھے، اور انہیں جو ہے وہ عدالتی کارروائیوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا تھا۔ مگر وہ اپنے معاشرے کی بےہودگیوں، یعنی کہ بےہودگی کہتے ہیں نامناسب رویے جو ہیں اور منافقتوں کا پردہ چاک کرنے سے باز نہ آئے۔ منافقتوں مطلب جو دوغلا پن ہے معاشرے کا، اس کو، اور نامناسب رویے جو ہیں اس کو انہوں نے پردہ چاک کیا، مطلب حقیقت کو بے نقاب کر کے دکھایا، یا حقیقت کو بے نقاب کیا کہ آپ کے معاشرے میں یہ کچھ ہو رہا ہے، اور میں وہی دکھاتا ہوں جو معاشرے میں ہو رہا ہوتا ہے۔ عزیز طلبہ، اکثر کہتے تھے کہ منٹو جو ہے وہ معاشرے میں ننگی تصویریں جو ہے وہ پیش کرتا ہے یا ننگی تصویریں دکھاتا ہے، تو عزیز طلبہ منٹو آگے سے جو ہے وہ جواب دیا کرتا تھا کہ جب آپ کے معاشرے میں جو ایک تصویر کے اوپر جو ہے وہ لباس ہے ہی نہیں، تو میں اسے کیسے لباس پہنا دوں۔ عزیز طلبہ، سعادت حسن منٹو کی کہانیوں کے دنیا کی کئی زبانوں میں تراجم ہو چکے ہیں، کئی زبانوں میں ان کی جو کہانیاں ہیں، ان کے جو افسانے ہیں، اس کے ترجمے جو ہے وہ ہو چکے ہیں۔ ان کی تصانیف میں سرگزشت اسیر، آتش پارے، لذت سنگ، چغد، نمرود کی خدائی، گنجے فرشتے اور لاؤڈ سپیکر وغیرہ شامل ہیں۔ عزیز طلبہ، منٹو کے جو ہے وہ افسانوں کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے منٹو کے 100 افسانے، تو ان میں سے کچھ افسانے جو یہاں پر بیان ہوئے ہیں ان کا جو ہے وہ افسانے اس میں موجود ہیں۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق، سعادت حسن منٹو کا مختصر مگر جامع تعارف۔ امید ہے آپ کو آج کا سبق پسند آیا ہوگا، سمجھ بھی آیا ہوگا۔ کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پیج کو فالو بھی کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔